روزے کے بارے میں تعلیم۔ متی 6:16 آیت، اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانے، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے۔ متی 6:17 آیت، بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور منہ دھو۔ متی 6:18 آیت، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے، اس صورت میں تیرا باپ جو پشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ آمین۔ سبسکرائب آور چینل فار مور ویڈیوز۔